الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم برادران اسلام قرآن مجید کے سورہ جمعہ کی ایک آیت تلاوت کی گئی ہے اور اس کے انتخاب کا مقصد یہ ہے کہ جمعہ جیسا محتم بشان دن جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاص طور پر عطا فرمایا اب اس کے اہتمام میں بھی کمی ہونے لگی ہے اور غیر محسوس طریقے سے اس کی اہمیت اس کی افادیت اس کے فضائل ہمارے نگاہوں سے اوجھل ہو رہے ہیں۔ بخاری شریف میں آتا ہے کہ ہم سے پہلے دو امتیں گزری ہیں جن کو اہل کتاب کہتے ہیں، یعنی کتاب والے، اور کتاب والے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنے نبی کے ذریعے سے آسمانی کتاب عطا فرمائی تھی، جیسے یہود اور نصارہ۔ اور قرآن مجید میں آپ دیکھیں گے تو زیادہ تر انہیں کا تذکرہ ملتا ہے کیونکہ ان کے متبعین حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے اور آج بھی ہیں، لیکن برائے نام کا مطلب یہ ہے کہ تعداد میں زیادہ ہیں لیکن اپنے مذہب سے کوئی لینا دینا نہیں ہے ان کو، بس ایک سمبول کے طور پر یا ایک مذہبی علامت کے طور پر مذہب کا تذکرہ کرتے ہیں۔ جیوز اور یہ عیسائی، انہیں کو یہود و نصارہ کہتے ہیں، تو ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ تم ہفتے کے دنوں میں سے کسی ایک دن کو اپنے لیے عبادت کے لیے مخصوص کر لو، یعنی عبادت تو روز ہوگی لیکن ایک دن خصوصی انعام کے طور پر دیا جائے گا۔ تو یہودیوں نے ہفتے کے دن کو منتخب کیا، ساٹرڈے کو، اور پھر اس کی عظمت ایسے نہیں کہ جیسے کرنا چاہیے تھا۔ مثال کے طور پر سنیچر کے دن ان کو اللہ نے مچھلی کا شکار کرنے سے منع فرمایا تھا، وَإِذْ قُلْنَا لَهُمْ لَا تَعْتَدُوا فِي السَّبْتِ، لَا تَعْتَدُوا فِي السَّبْتِ، ہفتے کے معاملے میں حد سے تجاوز مت کرو، اور آزمائش تھی ان کی اور امتحان لینے کے لیے۔ ایسا ہوا کہ مچھلیاں ہفتے کے دن زیادہ طور پر سمندر کے اوپر آتی تھیں اور باقی دنوں میں نہیں آتی تھیں، انہوں نے ایک ہیلا اختیار کیا کہ جمعہ کے دن جا کر اس سمندر میں سے چھوٹے چھوٹے نہریں نکال کر کنارے پر گڑھے کھود دیتے، مچھلیاں اس میں جا کر جمع ہو جاتی ہفتے کے دن، اتوار کو پکڑ کر لاتے اور کہتے کہ ہم نے ہفتے کو شکار کہاں کیا ہے۔ تو اس دن کا انہوں نے اس طرح عدم احترامی اور پامالی کی۔ پھر عیسائیوں کو چانس دیا گیا کہ ہفتے کے دن میں کسی ایک دن کو آپ منتخب کر لو، تو انہوں نے سنڈے کو منتخب کیا، اور آج غیر محسوس طریقے سے انہوں نے اپنا کلچر، معاشرت اور تہذیب پورے دنیا کے اوپر لاد دی ہے اور اتوار ہی کو چھٹی منائی جاتی ہے۔ اتوار کے دن عیسائی گرجاؤں میں جاتے ہیں، مخصوص طور پر عبادتیں کرتے ہیں، میں نے یورپ کے سفر میں اس کو دیکھا ہے۔ پھر امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم آخر میں آئی، اور یہ آخری امت ہے، اب اس کے بعد قیامت تک نہ کوئی نبی آئے گا نہ کوئی نئی امت آئے گی۔ اسی لیے اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر تمام جہان والوں کے لیے رحمت بنا کر۔ اسی لیے کسی نے اس آیت کا اتنا بہترین ترجمہ کیا ہے، آئے بہت سے پاک و مکرم بن کر، آئے بہت سے پاک و مکرم بن کر اور کوئی نہ آیا رحمت عالم بن کر۔ پہلے کہ جتنے نبی تھے مخصوص تھے، اور آپ کو ما ارسلنا کہ لو رحمت للعالمین فرمایا تو آخری امت،
ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے فرما کہ ہفتے میں سے ایک دن اپنی عبادت کے لیے مخصوص کر لو، یعنی خاص طور پر اسپیشلی، ورنہ عبادتیں تو روز ہیں، پنج وقت نماز ہیں، ذکر اللہ ہے، قرآن کی تلاوت ہے. تو بہرحال یہ جمعہ کا دن اللہ نے ہم کو عطا فرمایا، اور اس امت کی خصوصیت یہ ہے نحن الآخرون السابقون، ہم سب سے آخر میں آنے والے ہیں مگر قیامت میں سب سے آگے رہیں گے، سب سے بڑی تعداد میں رہیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ دنوں کے اندر دیکھیے کون سا دن پہلے آتا ہے، جمعہ پہلے ہے، اس کے بعد ہفتہ ہے، اور پھر اس کے بعد اتوار. تو اسی طرح مقام ان امتوں کا بھی ہے، سب سے پہلا مقام امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ امت چونکہ آخری امت ہے اتنی بڑی تعداد ہوگی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایگزامپل کے ذریعے سے اس کو سمجھایا کہ یہ امت اتنی بڑی ہے اور دیگر امتوں کی مثال اس کے ساتھ ایسی ہے جیسے کسی کالے بیل کے اندر سفید چھیٹا ہو. تو کالا بیل کا مطلب یہ ہے کہ پوری جلد جو کالی ہے امت محمدیہ، اتنی بڑی تعداد اس کی، اور سفید چھیٹا وہ دوسری امت ہیں. تو اتنے مختصر امت ہیں دوسری، اور یہ امت بہت بڑی. تو اللہ تعالیٰ نے ہم کو جمعہ کا دن عطا فرمایا، اور اس کے بہت سارے فضائل آئے ہیں. بعضی روایتوں میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو جمعہ ہی کے دن پیدا فرمایا، جمعہ ہی کے دن جنت میں داخل کیا گیا، جمعہ ہی کو جنت سے نکالے گئے. اب آپ کہیں گے جنت سے نکالا جانا بھی کوئی انعام ہے کیا؟ تو مبارک کیسے ہوا؟ اگر جنت سے نکالے نہ جاتے تو آپ ہم کہاں ہوتے؟ پھر یہ پروگرام، دنیا کا سارا نظام، یہ سارا سلسلہ کہاں ہوتا؟ وہ اللہ کی حکمت تھی، اللہ کائنات عالم کو پیدا فرمانا چاہتے تھے، اس لیے وہ نظام چلا. پھر ولن تقوم الساعة الا فی یوم الجمعہ، اور قیامت نہیں آئے گی مگر جمعہ ہی کے دن. تو جمعہ کا دن افضل ہے، لیکن غیر محسوس طریقے سے امت مسلمہ بھی اس کی اہمیت اور افادیت کو کم کر رہی ہے. چنانچہ آپ دیکھیے قرآن مجید کی جو آیت پڑھی گئی جمعہ کی اہمیت کے سے اندازہ لگائیے کہ اسپیشلی ایک سورت اللہ تعالیٰ نے سورہ جمعہ کے نام سے نازل فرمائی، اور جو آیت پڑھی اس کا ترجمہ یہ ہے، اے ایمان والو جب جمعہ کی نماز کے لیے اذان دی جائے تو اللہ کے ذکر کی طرف دوڑ پڑو. دوڑ پڑنے کا مطلب حقیقتاً دوڑنا نہیں، ریس نہیں ہے، مطلب یہ کہ اپنے تمام مشاغل سے فارغ ہو کر جمعہ کی نماز کی تیاری میں لگ جاؤ. اور خرید و فروخت کو چھوڑ دو، ودر البیع، یہ تمہارے حق میں بہتر ہے اگر تم جانتے ہو. ایمان والو جب جمعہ کی نماز کے لیے اذان دی جائے، اذان سے کون سی اذان مراد ہے؟ یہاں پر اذان اولا مراد ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک ہی اذان ہوتی تھی جمعہ کے لیے، یہ اذان ثانیہ، دوسری اذان حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے سے شروع ہوئی ہے. بخاری شریف میں تفصیل موجود ہے اس کی. ازدحام بہت زیادہ ہو گیا، مجمع بڑھ گیا، لوگ پہنچنے میں تاخیر کرنے لگے. تو مدینہ منورہ میں ایک مقام ہے، مقام زورہ، اونچا حصہ تھا چبوترا ٹیلا، اس کے اوپر چڑھ کر ایک اذان کا اضافہ کیا گیا، اور اجماع صحابہ دلیل ہے. اب آپ کہیں گے کہ دین تو حضور پر مکمل ہو گیا، پھر اذان کہاں سے نکالے؟ تو تمام صحابہ موجود تھے، سب کے مشورے سے ہوا، اور اجماع صحابہ بھی ایک دلیل ہے، شرعی دلیل. تو بہرحال اذان اولا مراد ہے اس سے، اور فرمایا کہ اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فسعوا الی ذکر اللہ، اللہ کے ذکر کی طرف دوڑ پڑو. چنانچہ فقہاء نے کتابوں کے اندر لکھا ہے کہ اذان اولا کے بعد جمعہ کی تیاری تو کر سکتا ہے آدمی، لیکن خرید و فروخت، دکانداری، کاروبار وغیرہ کرنا، دنیا کے جھمیلوں کے اندر مشغول ہونا جائز نہیں ہے. اللہ فرمائے بذر البیع، امر کا صیغہ ہے، خرید و فروخت اور بزنس کو چھوڑ دو. ہاں البتہ جب نماز سے فارغ ہو جائے، فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ، نماز سے فارغ ہونے کے بعد اللہ کی زمین میں پھیل پڑو اور اللہ کا فضل تلاش کرو، یعنی پھر کاروبار میں لگ جاؤ، اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائیں گے. چنانچہ ایک صحابی نماز سے فارغ ہونے کے بعد یوں دعا کرتے کہ اللہ عجبت الداعی، میں نے آپ کے پکارنے والی پکار کو قبول کیا، وصلیت صلاتک تک، اللہ میں نے آپ کی نماز بھی پڑھی، ادیت فریضتک، آپ کا فریضہ میں نے ادا کیا، اور اب آپ کے حکم کے مطابق میں تجارت کے لیے نکل رہا ہوں، آپ اس میں برکت عطا فرمائیے. چنانچہ اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے. تو جمعہ کے دن کی بہت اہمیت ہے، اور ابھی بھی الحمدللہ دیہاتوں میں یا بعض مقامات پر ہمارے پاس کچھ اہتمام ہو رہا ہے، لیکن بڑے شہروں میں جمعہ اور عام دنوں کے اندر کوئی زیادہ فرق محسوس نہیں ہو رہا. لوگ اٹھ کر سیدھا آفس سے مسجد کے اندر آ رہے ہیں، اسٹوڈنٹ اچانک آتے ہیں، جبکہ جمعہ کے جو آداب ہیں یہاں تک لکھے ہیں کہ شب جمعہ، یعنی جو گزری ہوئی رات، وہ جمعہ کی رات تھی، وہ
اللہ تعالیٰ نے مذہب اسلام میں دنوں کو رات کے تابع کیا، وہ بابرکت رات ہے۔ کتابوں میں لکھا ہے فقہا نے اور عارفین نے کہ پہلے جاگنا چاہیے، صبح جلدی اٹھنا چاہیے جمعہ کے رات کی وجہ سے۔ درود شریف کا اہتمام، جمعہ کی تیاری، صحابہ کرام کے بارے میں آتا ہے کہ جمعرات کے دن سے وہ جمعہ کی تیاری کرتے تھے، اور ہم لوگ اذان کے بعد جمعہ کی تیاری کرتے ہیں۔ حتیٰ کہ وہ حدیث کتنی مشہور ہے، فرمایا جو شخص جمعہ کی نماز کے لیے جلدی آتا ہے تو فرشتے مین گیٹ کے اوپر رجسٹر لے کر کھڑے ہوتے ہیں، اور جو سب سے پہلے آتا ہے فَكَأَنَّمَا قَرَّبَ بَدَنَةً، گویا اس نے اللہ کے راستے میں اونٹ صدقہ کیا ہے، جو سب سے پہلے آنے والا ہے۔ سب سے پہلے آنے والا ایک آدمی نہیں، یعنی پہلے مرحلے میں آنے والے جتنے بھی لوگ آئیں گے، اس کے بعد دوسرے مرحلے میں آنے والے کے بارے میں فرمایا فَكَأَنَّمَا قَرَّبَ بَقَرَةً، کہ گویا اس نے گائے اللہ کے راستے میں صدقہ کی۔ اس کے بعد آنے والے، گویا اس نے اللہ کے راستے میں بکری یا مینڈے کا صدقہ کیا۔ تین مرحلے ہو گئے۔ چوتھے مرحلے میں آنے والوں کی مثال ایسے فَكَأَنَّمَا قَرَّبَ دَجَاجَةً، گویا اس نے اللہ تعالیٰ کے راستے میں مرغی کا صدقہ کیا ہے۔ اور پانچویں مرحلے میں آنے والا فَكَأَنَّمَا قَرَّبَ بَيْضًا، اس نے اللہ کے راستے میں انڈے کی قربانی دی۔ اور پھر آگے فرمایا حدیث میں، جب امام خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہو جاتے، ممبر پر چڑھ جاتے ہیں، تو فرشتے اپنا دفتر لپیٹ کر، کھاتا بند کر کے، وہ بھی ذکر کے سننے میں آ کر شریک ہو جاتے ہیں۔ کیا مطلب ہوا؟ یعنی خطبہ شروع ہونے کے بعد آنے والوں کی انٹری اس رجسٹر میں نہیں ہوتی۔ اور عام طور پر آج ہمارے پاس کے اکثر افراد انڈا مارکا ہیں، یعنی پانچویں مرحلے میں آنے والے، اور بہت سے ایسے نماز میں تو آتے لیکن ان کا نام ہی نہیں اس کے اندر، جبکہ اتنی بڑی فضیلت ہے کہ انتظار الصلاۃ من الصلاۃ۔ کوئی آدمی مسجد میں آ کر بیٹھا ہے، خاموش بیٹھا ہے بس، تو رکعت تحیۃ المسجد پڑھ لی یا سنت پڑھ لی، نماز کے انتظار میں ہے، تو نماز کا انتظار کرنا بھی نماز ہی کے حکم میں ہے، اتنا ثواب ہے۔ لیکن عام طور پر مزاج ایسا بن گیا، اور پھر خاص طور پر ہمارے اپنے دیار و علاقے کے اندر گھروں میں دینی تعلیم کے پڑھنے پڑھانے کا ماحول کم سے کم ہے، الا ماشاء اللہ۔ اب علماء کرام جمعہ کے اندر 15-20 منٹ، کہیں 10 منٹ بیان کرتے ہیں، اور بیان کا مقصد وہ ضابطے کی تکمیل نہیں ہے، بلکہ حالات حاضرہ کے اعتبار سے علم دین کا امت تک پہنچنا جو ضروری ہے، ان مسائل کو بیان کرتے ہیں۔ لیکن کتنے افراد اس کے اندر ہوتے ہیں آپ دیکھیے، بلکہ ابھی تو کمیٹیوں کا کچھ ایسا تسلط ہو گیا، انہوں نے کہا کہ مسجد کے اندر کوئی بیان نہیں ہوگا، اور ایسی مسجد لوگ تلاش کر رہے ہیں کہ جہاں پر دین کے بعد بیان ہی نہیں کی جاتی، تو رکعت نماز پڑھ لی مسجد ہی میں کہ ٹوپی اٹھا کر، اور ٹوپی بھی ایسی، وہ کیونکہ اس کو تو دھوتا ہی نہیں کوئی، مسجد کی ٹوپی کو کون دھوتا ہے؟ اور بعض لوگوں نے جنت میں جانے کے لیے ٹوپیاں لا کر رکھے ہیں، اللہ قبول کر لیا تو جنت مل سکتی ہے۔ ابھی آج کل عیسیٰ علیہ السلام کے لیے دو چیزیں خاص طور پر دے رہے ہیں لوگ مسجد میں، آپ سمجھ گئے کون کون سی؟ ٹوپیاں اور کرسیاں۔ اب ظاہری بات یہ سلسلہ عام ہو گیا، مجبوری ہے، کوئی حرج نہیں، بیٹھ کر کرسی پر نماز پڑھ سکتے ہیں، ہو جائے گی، لیکن عذرے کے بعد۔ بغیر عذرے کے اگر کوئی کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھ رہا ہے، یا بغیر عذرے کے کھلے سر سے نماز پڑھ رہا ہے، کہاں جائز ہے؟ کون سی کتاب میں آپ بتائیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حالت احرام کے علاوہ کھلے سر سے نماز پڑھی؟ تو عین وقت کے اوپر آ کر مسجد کے اندر اس طرح شرکت کرنا، اور دو رکعت پڑھ کر چلا جانا، نہ پہلے کی سنتیں نہ بعد کی سنتیں، جبکہ سنت مؤکدہ اس کو کہتے ہیں جس کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی بھر پابندی کی ہے۔ کبھی کبھار ایمرجنسی میں اگر آپ کی سنت مؤکدہ چھوٹ جاتی ہے تو اللہ پکڑ نہیں فرمائیں گے، لیکن مستقل سنت مؤکدہ چھوڑنا حرام ہے۔ مؤکدہ کے معنی تاکید کے۔ تو جمعہ کے لیے اللہ تعالی نے خصوصی صورت نازل فرمائی اور اتنے سارے احکام، چنانچہ جمعہ کے آداب یہ ہے کہ آدمی جلدی اٹھے۔ پھر سورہ کہف کے تلاوت کرنا مستحب لکھا ہے جمعہ کے دن۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جو شخص جمعہ کے دن سورہ کہف کی تلاوت کرتا ہے، اس جمعہ سے اگلی جمعہ تک، یعنی گزشتہ جو جمعہ ہے اس وقت تک، اللہ تعالیٰ اس ہفتے کے لیے مطلب نور بنائیں گے اس کو۔ سورہ کہف الحمدللہ اپنے پاس پرانا معمول ہے، پڑھتے ہیں، پوری امت کے لیے دعا کی جاتی ہے، مدرسوں میں اہتمام ہے، سب کا حق ہے۔ پھر اس کے بعد ارشاد فرما جو سورہ کہف کا اہتمام کرتا ہے، اللہ تعالیٰ دجال کے فتنے سے اس کی حفاظت فرمائیں گے۔ پھر جمعہ کے آداب میں یہ ہے کہ آدمی غسل کرے، بلکہ پہلے تو یوں تھا غسل یوم الجمعۃ واجب علی کل محتلم، کہ ہر بالغ پر جمعہ کا غسل واجب،
اس زمانے میں پانی کی قلت تھی، پینے کے لیے پانی نہیں ملتا، غسل کے لیے کہاں ملے گا، لوگ کھیتی باڑی کے مشغلے سے ڈائریکٹ مسجد نبوی کے اندر نماز کے لیے آتے، پسینے کی وجہ سے بو محسوس ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمعہ کے دن کا غسل کرنا ہر بالغ پر واجب ہے. واجب تو نہیں ہے لیکن سنت ضرور ہے، اور غسل اس وجہ سے کہ اللہ تعالیٰ پاکی اور صفائی کو پسند کرتے ہیں. ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، گیارہویں پارے میں سورہ توبہ کی آیت ہے. اللہ توبہ کرنے والوں کو اور پاک و صاف رہنے والوں کو پسند فرماتے ہیں. پھر اس کے بعد ناخن کا کاٹنا، بہت سے لوگوں کو دیکھا، یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں لیکن امت کو اتنا بھی نالج نہیں ہے، یا پھر معلوم ہے مگر عمل نہیں کرتے. کم از کم 15 دن میں ایک مرتبہ ہاتھ اور پیر کے ناخن کاٹ لینا چاہیے. اگر ناخن پیر کے جلدی نہیں بڑھتے تو مہینے میں ایک آدھ مرتبہ، لیکن اتنے ناخن بڑے ہوئے ہیں پیروں کے کہ آپ وضو فرما رہے ہیں اور اس کے نیچے پانی جاتا ہی نہیں، تو علماء سے پوچھیے وضو ہوگا کیا. عورتوں کے لیے مسئلہ لکھا ہے کہ اگر وہ آٹا گونتی ہیں اور ناخن میں آٹا بیٹھا ہوا ہے تو اس کو نکال لو تاکہ جتنا حصہ ناخن کا کھلا، جو جسم سے جڑا ہوا ہے چپکا ہوا ہے اس کے نیچے تو پانی پہنچانا ضروری نہیں، لیکن جتنا حصہ کھلا ہے اس کے نیچے پانی کا پہنچانا ضروری ہے. فقہا نے لکھا ہے اگر کوئی آدمی انگوٹھی پہنتا ہے اور فٹ ہے، پانی کے جانے کے چانسز کم ہے، تو حرکت دینا یعنی تنگ انگوٹھی کو تھوڑا سا ہلانا یہ مستحب ہے تاکہ اس کے نیچے پانی پہنچے. تو یہ جمعہ کی تیاریوں میں ہے خوشبو کا استعمال کرنا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خوشبو کو بہت پسند فرماتے تھے. ایک حدیث میں فرمایا اللہ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ نے اس کو نقل کیا المنبہ سے کہ حبب الی من دنیاکم الصلاۃ، اللہ کے نبی فرماتے ہیں مجھے تمہاری اس دنیا سے تین چیزیں پسند ہیں، الطیب والمرأۃ الصالحہ وجلت قرۃ عین فی الصلاۃ. خوشبو بہت پسند تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، بلکہ خود آپ کا پسینہ مشک عنبر سے زیادہ قیمتی تھا. آپ کا کیا کہنا، جب آپ کسی گلی سے گزرتے تو وہاں کی فضا بتلا دیتی تھی کہ ابھی ابھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ادھر سے گزرے، یہ خوشبو بتلا رہی ہے. قدم قدم پہ برکتیں، نفس نفس پہ رحمتیں، جہاں جہاں سے وہ شفیع عاصیاں گزر گیا، جہاں نگاہ نہیں پڑی وہاں ہے رات آج تک، وہیں وہیں سحر ہوئی جہاں جہاں سے گزر گیا. خوشبو اور المرأۃ الصالحہ نیک بیوی، یعنی جو دین کے کاموں کے اندر معاون و مددگار بنے. اور فرمایا تیسرا جولت قرۃ عین فی الصلاۃ، اللہ نے میرے آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی ہے. تو خوشبو کا استعمال جمعہ کے لیے، مسواک کا اہتمام، بہت چھوٹی ہے سنت مسواک کی، اس میں کوئی زیادہ پہاڑ کودنے کی ضرورت نہیں ہے، خرچہ نہیں ہے، لیکن اتنے فضائل ہیں امت نے اس کو فراموش کر دیا. اللہ ماشاء اللہ کچھ ساتھی ہیں جو کرتے ہیں اس کا اہتمام، لیکن سمجھا گیا کہ ایک مخصوص جماعت کے لیے مسواک اپنے نہیں. جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں مجھے جبریل امین مسواک کے بارے میں اتنی وصیت کرنے لگ گئے، مجھے ڈر لگ گیا کہ میں اپنا منہ چھیل لوں گا. اور مسواک کی برکتوں میں اس کے فوائد میں لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ حسن خاتمہ نصیب فرمائیں گے، زبان پر کلمہ جاری ہوگا. کتنی مسواک کی اہمیت، بخاری شریف میں ایک روایت آتی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مرض الوفات، آپ کی مبارک زندگی کے آخری ایام تھے. امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک بین ساحلی و نہری، میرے ہنسلی کی ہڈی اور سینے کے درمیان، یا میں گود میں اس طرح آپ کو لے کر بیٹھے ہوئے تھے، اسی درمیان میں میرے بھائی آئے، وہ مسواک چبا رہے تھے، ان کے ہاتھ میں مسواک تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مسواک کو دیکھا، بتلانے کی طاقت نہیں تھی، کمزوری بڑھ گئی تھی، حضرت عائشہ مزاج شناس نبوت تھی، فرماتی ہے میں سمجھ گئی کہ آپ مسواک کرنا چاہتے ہیں، میں نے بھائی کے پاس سے مسواک لی، پھر میں نے اپنے منہ سے چبا کر اس کو نرم کیا، اور پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دانتوں پر پھیرا ہے. فخریہ طور پر بیان فرماتی تھی کہ آخر وقت میں میرا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب مبارک مل گیا. مسواک کا اہتمام جمعہ کے لیے، اچھے کپڑے پہننا، وضو زینتکم عند کل مسجد، اے لوگو تم ہر نماز کے وقت زینت کو اختیار کرو. اور پھر اگلی صفوں کا اہتمام، کیونکہ اگلی صفوں کے فضائل اتنے زیادہ، ایک حدیث میں فرمایا اگر لوگوں کو معلوم ہو کہ اگلی صفوں میں کیا کچھ ثواب ہے تو لوگ اس کو حاصل کرنے کے لیے آپس میں لڑ پڑیں گے، لیکن اپنے پاس چونکہ آنے سے پہلے جانے کی فکر ہوتی ہے تو لوگ گیٹ پر بیٹھتے ہیں باہر وہاں پر آخری صف کے اندر، جبکہ اگلی صف کی فضیلت زیادہ ہے. پھر اس کے بعد فرمایا کہ دو کے درمیان تفریق نہ کرے، یعنی جب نماز کے لیے اگلی صفوں میں آ رہا ہے تو کندھے پھاند کر نہ جائے،
کتنا مذہب اسلام نے ایک دوسرے کے حقوق کی رعایت کیا ہے، کیونکہ کندھے پالنا حرام ہے. لیکن اب کیا کیا جائے، مجبوری یہ ہے کہ اگلے سفر میں جب جگہ خالی ہوتی ہے اور لوگ پیچھے بیٹھتے ہیں. پھر فرمایا کہ جب امام خطبے کے لیے کھڑا ہو جائے، اذا قام الامام للخطبۃ فلا صلاۃ ولا کلام، جب امام خطبے کے لیے کھڑا ہو جائے تو نہ بات کرنے کی اجازت ہے نہ نماز پڑھنے کی اجازت ہے. یہی اسی لیے اپنے پاس مسجد میں ماحول بنایا گیا الحمدللہ کہ اردو خطبے کے بعد 5 منٹ سنت پڑھنے کا موقع دیا جاتا ہے، ورنہ لوگ خطبے کے درمیان بھی آ کر نماز پڑھتے ہیں، اور دین کے بعد سننا بھی ایک عبادت ہے مستقل. پھر اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ جمعہ کے دن اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک مخصوص گھڑی ایسی رکھی ہے جس میں دعائیں قبول ہوتی ہیں. ایک حدیث میں آتا ہے کہ جبریل امین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک سفید آئینے جیسی کوئی چیز لے کر آئے. حضور نے پوچھا یہ کیا ہے جبریل؟ فرمایا کہ یہ جمعہ کا دن ہے. فرمایا جمعہ کیا ہوتا ہے؟ فرمایا بڑا احترام والا دن ہے، بڑے فضیلت اور شرف و بزرگی والا دن ہے. پھر آپ نے دیکھا کہ سفید چیز کے اندر ایک کالا نقطہ لگا ہوا تھا. پوچھا یہ کالا دھبا کیا ہے؟ ارشاد فرمایا یہ وقت مرجوبہ ہے، یعنی دعا کے قبولیت کی گھڑی. جمعہ کے دن کے اندر اللہ تعالیٰ بندے مومن کی ایک دعا قبول کرتے ہیں، وہ گھڑی اس میں بتلائی گئی اور اس کو چھپایا گیا. لیکن کیوں چھپایا گیا؟ جیسے شب قدر کو چھپایا گیا ہے اور بہت ساری چیزیں، تاکہ امت اس کی تلاش میں ہو. پھر علماء نے فرمایا، فقہاء نے احادیث کی روشنی میں، کہ وہ گھڑی امام کے خطبے کے لیے کھڑے ہونے کے بعد سے لے کر خطبے سے فارغ ہونے تک کی ہے. بعض لوگوں نے کہا دو خطبے کے درمیان، کیونکہ نقطہ بہت چھوٹا تھا، معلوم ہوا کہ وہ گھڑی بہت مختصر ہے. امام ابن حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ وہ گھڑی عصر اور مغرب کے درمیان میں ہے، مگر بہت مختصر ہے، عصر اور مغرب کے درمیان، لیکن کب ہے کیا ہے وہ نہیں معلوم، مختصر ہے. اب اگر کوئی آدمی عصر سے مغرب تک دعا کے اندر اگر کنٹینیو بیٹھا رہا تو وہ گھڑی اس کو مل کر ہی رہے گی. جیسے شب قدر کے بارے میں کیا کہا، ہم نے قرآن مجید کو شب قدر میں اتارا ہے، اور قدر کی رات 1000 مہینوں سے بہتر ہے، اور حضور فرماتے ہیں کہ شب قدر کو رمضان کے آخر عشرے کی تاق راتوں میں تلاش کرو. اور تاق راتیں کون سی ہیں؟ 21, 23, 25, 27 اور 29. اب اگر کوئی آدمی آخری کا عشرے کا اعتکاف کرے گا تو سویا ہوا بھی اگر ہے تو شب قدر اس کو مل کر ہی رہے گی. یہ گھڑی مختصر. حضرت مفتی سعید صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بخاری کے شریف میں ایک واقعہ لکھا، ایک دیہاتی نے مولانا کا بیان سنائی کہ جمعہ کے دن عصر سے مغرب کے درمیان ایک گھڑی ایسی ہے جس کو ساعت مرجوبہ کہتے ہیں، یعنی جس میں دعا قبول ہوتی ہے. اب وہ دیہاتی تھا، اس نے اتنا بڑا کیچڑ کا ڈھیلا اٹھا کر لے کر آیا اور لا کر رکھ دیا، اور عصر کے بعد سے بیٹھ بیٹھ گیا دعا کے اندر، اللہ اس کو سونے کا بنا دے، اللہ اس کو سونے کا بنا، اللہ اس کو سونے کا بنا، مختصر دعا اور مسلسل بول رہا ہے، حتیٰ کہ سورج غروب ہونے میں 5-6 منٹ رہ گئے، دعا بھی کر رہا دیکھ رہا ہے اللہ اس کو سونے کا بنا، اللہ اس کو سونے کا بنا، ڈھیلا ڈھیلا ہی رہ گیا. اس نے کہا کہ مولانا نے بیان تو کیا اور پھنسایا تو نہیں، بولے مولوی نے کیا قصہ ہے. اب وقت ختم ہونے میں 2-4-5 منٹ، بالآخر اس نے کہا کہ اللہ اگر سونے کا نہیں بنانا چاہتے لوہے کا تو بنا دیجیے، اور اسی درمیان وہ ڈھیلا لوہے کا بن گیا. تو مفتی صاحب لکھتے ہیں یہ واقعہ ہے حقیقتاً تو اتنی مختصر گھڑی ہے، لیکن اگر کسی کا کوئی مسئلہ ہو تو اللہ تبارک تعالیٰ سے مانگنے کے لیے وقت دے سکتا ہے کہ نہیں دے سکتا بنا. اور ہم نے اصل میں دعا کے قبول ہونے کو سمجھا بھی نہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں دعا کے قبول ہونے کا مقصد یہ ہے کہ میں نے کہا کہ بار الہ مجھ کو بہترین طریقے سے ایک فارن کی کار چاہیے، اور بعد میں جا کر دیکھ رہا کہ کار نہیں ملی تو یار میری دعا قبول ہی نہیں ہوئی. قربان جائیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر، اور علماء نے جو وضاحت کی، بندے مومن کی کوئی دعا ضائع جاتی ہی نہیں الا ایک ظلم اور عدوان کی دعا نہ ہو. قرآن مجید میں ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. شان نزول میں بعض علماء نے لکھا کہ کچھ لوگوں نے پوچھا تھا یا اللہ کے نبی، اللہ قریب ہے کیا دور ہے، کیا ہم اس کو آہستہ پکاریا زور سے؟ اگر قریب ہے تو آہستہ پکاریں گے، اور دور ہے تو زور سے پکاریں گے. اللہ نے جواب میں آیت نازل فرمائی، فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ، میں تو بندوں کے رگے جان سے بھی زیادہ قریب ہوں، اور جب وہ مجھے پکارتے ہیں تو میں ان کی پکار کو سنتا ہوں. تو دعا کے قبول ہونیت کے معنی کو سمجھ لینا چاہیے. ہماری دعا جب ہم کرتے ہیں تو 3 چیزوں میں سے ایک چیز انشاءاللہ مل کر ہی رہے گی. اگر یہ بات ہمارے سمجھ میں آئے تو کوئی بندہ مومن یہ نہیں کہے گا کہ یار میں نے دعا کے قبول نہیں ہوئی. ایک شکل تو اس کی ہے کہ اس نے اللہ تعالیٰ سے کوئی چیز مانگی تھی لیکن وہ نہیں ملی،
کوئی دوسری چیز اللہ نے اس کو دے دی, یہ دعا کو قبول ہونا ہوا. کیوں دی دوسری؟ اس لیے کہ اللہ کو معلوم تھا کہ اس چیز کے دینے میں میرے بندے کا نقصان ہے, تو اس کو نقصان سے بچانے کے لیے اللہ نے وہ چیز نہیں دی بلکہ دوسری چیز دے دی. یا پھر یہ کہ کوئی مصیبت اس پر آنے والی تھی, اللہ نے کہا کہ اللہ مجھے فلاں چیز عطا فرمائیے, لیکن خدا نخواستہ اس کا ایکسیڈنٹ ہونا مقدر تھا, اللہ نے اس دعا کی برکت سے حادثے سے اس کی حفاظت فرمائی. دو چیزیں ہو گئی. اور تیسری چیز علماء نے لکھی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو ذخیرہ بنا کر رکھیں گے بیلنس کے طور پر, اور قیامت میں اللہ تعالیٰ فرمائیں گے بندے فلاں موقع پر آپ نے مجھ سے دعا کی تھی, اس کے بدلے میں میں نے آپ کی دعا کو تو قبول نہیں کیا لیکن آج یہ اجر و ثواب اور انعام دے رہا ہوں. اس کو دیکھ کر بندہ خواہش کرے گا کاش دنیا میں اگر میری کوئی بھی دعا قبول نہ ہوتی تو بہتر تھا. کیونکہ انسان بعض مرتبہ اپنے لیے بد دعا بھی کرتا ہے. کتاب میں ایک لطیفہ لکھا ہے کہ ایک خاتون تنگ ہو گئی تھی اپنے شوہر سے, کچھ مسائل پیدا ہو گئے, کہنے لگی اللہ موت بھی نہیں آتی. اسی درمیان میں کھل گا, وہ کسی کے گھر میں گھس کر پانی پینا چاہ رہا تھا لیکن وہ برتن اس کے منہ میں اٹک گیا, وہ پھنس گیا, اس کو نظر نہیں آ رہا, ادھر بھاگ ادھر بھاگ, وہ اندھادھن نظر ہی نہیں آ رہا تھا اس کے گھر میں گھس گیا. اس نے سمجھا کہ ملک الموت ہے شاید. کہنے لگی اللہ میں نے کہا تھا موت بھی نہیں آتی لیکن اتنی جلدی کب مانگا تھا میں نے, تو ملک الموت آ گیا میرے پاس, موت کا فرشتہ آ گیا. تو بندہ کیا مانگتا ہے ہم جانتے ہیں کہ اللہ بہتر جانتا ہے. ہمارا جس میں فائدہ اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے. تو جمعہ کے دن کا اہتمام امت میں سے ختم ہوتا جا رہا ہے. خصوصاً ایک آخری بات عرض کر کے مضمون کو مکمل کر رہا ہوں, احادیث میں جمعہ کے دن کے فضائل بہت زیادہ ہیں, بہت زیادہ. میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں, اللہ کے نبی نے ہم سے کیا مانگا؟ مال مانگا؟ اور کوئی چیز مانگی؟ بلکہ قل اسألکم علیہ اجرا, قرآن کہتا ہے ہمارے نبی نے فرمایا میں اپنے اس دعوت دین کے اوپر تم سے کوئی بدلہ چاہتا ہی نہیں, ان اجریہ الا اللہ, میرا بدلہ کس کے ذمہ ہے؟ اللہ تعالیٰ کے. لیکن ایک چیز البتہ ضرور فرمائے میرے نبی نے, بہت ڈھونڈو کتابوں کے اندر, آپ ڈھونڈیے, اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں ملی جو نبی نے ہم سے مانگی ہو. صلوا علی امرتن من صلی علی امرتن صلی اللہ علیہ اشرا, جو مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ 10 مرتبہ اس کے اوپر رحمت نازل فرمائیں گے. درود کو مانگا, جمعہ کے دن کثرت سے درود کا اہتمام ہونا چاہیے. اللہ تبارک تعالیٰ یوم جمعہ کے قدر کی ہمیں توفیق عطا فرمائے, جو فضائل و برکات اس میں بیان کیے گئے اللہ تعالیٰ ہم تمام کو اس سے مستفید فرماوے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.